السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین گرامی، اگر کسی شخص کے سر میں درد ہوتا ہے اور وہ اپنے درد سر کو لے کر کافی پریشان ہے، تو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسی قرآنی دعا بتائیں گے جس سے انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا درد سر دور ہو جائے گا۔ تو ناظرین گرامی، اگر کسی شخص کے سر میں درد ہوتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے سر پر دم کر لے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا درد سر دور ہو جائے گا۔ اور وہ دعا یہ ہے، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون۔